دنیا کا سب سے حسین بادشاہ سلیمان بن عبد الملک، سب سے حسین، 42 سال کی عمر، جوانی. اس کی میت کو جب قبر کے قریب کیا گیا تو ہلنے لگا، ہلنے لگا. تو اس کے بیٹوں نے کہا ہمارے ابا زندہ ہیں، زندہ ہیں. وہ سکتہ ہو گیا ہے. عمر بن عبدالعزیز فرمانے لگے ارے بھتیجو زندہ نہیں ہے، قبر کا عذاب جلدی شروع ہو گیا ہے.